آج کے سبق میں آپ سورۃ البینہ کا آدھا حصہ پڑھیں گے، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم یکن الذین کفروا، لم یکن الذین کفروا، لم میم ساکن کے بعد یا ہے، یہاں میم کا اظہار ہوگا، لم یکن الذین کفروا یہاں راپر ہوگا اس لیے کہ اوپر پیش ہے، لم یکن الذین کفروا، لم یکن الذین کفروا، من اہل الکتاب، من اہل الکتاب، یہاں نون ساکن کے بعد حمزہ و شکل الف ہے جو حروف حلقیہ میں سے ہے، لہذا یہاں نون ساکن پر اظہار حلقی ہوگا، من اہل الکتاب، من اہل الکتاب، والمشرکین منفکین، والمشرکین منفکین، والمشرکین میں را کے نیچے زیر ہے اس لیے اس کو باریک پڑھیں گے، منفکین نون ساکن کے بعد فا جو کہ حروف اخفا میں سے ہے لہذا یہاں اخفا کریں گے، والمشرکین منفکین، والمشرکین منفکین، حتی تأتیهم البینۃ، حتی تأتیهم البینۃ، یہاں الف جو مجزوم ہے درمیانی یہ جھٹکے سے پڑھا جائے گا، البینہ تو ہے، آیت چونکہ ختم ہوتی ہے لہذا وقت کی صورت میں تا ہتائیہ ہا بن جائے گی اور بینہ تو کی بجائے بینہ، حتی تأتیہم البینہ، حتی تأتیہم البینہ، رسول من اللہ، رسول من اللہ، راپر ہوگا اوپر زبر ہے، رسول ہے، تنوین کے بعد میم آ رہا ہے لہذا یہاں ادغام غنے کے ساتھ ہوگا، اسی طرح اس میں اللہ کا لام پر ہوگا اس لیے کہ پہلے زبر ہے، رسول من اللہ، رسول من اللہ، یتلو صحفا مطهرة، يتلو صحفا مطهرة، یہاں صحفا ادغام بغنہ ہوگا، تنوین کے بعد میم ہے، طا پر پڑھیں گے اور را بھی پر ہوگا، اوپر زبر ہے، اب یہاں تن اس صورت میں آپ پڑھیں گے جب اس آیت کو اگلی آیت سے ملائیں گے، تو اس وقت یہاں آگے چونکہ فیہا ہے فا ہے لہذا یہاں اخفا ہوگا، اور وقت کی صورت میں یہ تا ہتائیہ ہے بن جائے گی، مطہرہ اس طریقے سے پڑھیں گے، یتلو صحفا مطہرہ، یتلو صحفا مطہرہ، فیہا کتب قیمہ، فیہا کتب قیمہ، کتب یا تنوین کے بعد قوف ہے جو حروف اخفا میں سے ہے یہاں اخفا کریں گے، قیمتن ہے لیکن یہاں وقف مطلق بھی ہے اور آیت بھی ختم ہوتی ہے تا کو ساکن کر کے پڑھیں گے، قیمہ، فیہا کتب قیمہ، فیہا کتب قیمہ، وما تفرق الذین، وما تفرق الذين، تفرق را پر ہوگا اوپر زبر ہے، قاف بھی پر پڑھیں گے، وما تفرق الذين، وما تفرق الذين، اوتوا الكتاب، اوتوا الكتاب، اوتوا الكتاب، اوتوا الكتاب،
إلا من بعد ما إلا من بعد ما نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے. جب بھی تنوین نون ساکن کے بعد با آتا ہے تو یہاں انقلاب ہوتا ہے. إلا من بعد ما إلا من بعد ما ما جاءتهم البينة ما جاءتهم البينة جاء مد متصل ہے پانچ حرکات کے برابر آپ اوپر کو کھینچیں گے. البیناتو کی بجائے یا ساکن تا ہو جائے گی اور بینہ پڑا جائے گا. وما امروا الا وما امروا الا یہاں دونوں جگہ مد منفصل ہے. تین الف کے برابر آپ کھینچیں گے اور را کے اوپر پیش ہے یہ پر ہوگا. وما امروا الا وما امروا الا الا ليعبدوا الله الا ليعبدوا الله. اس میں ذات کا جو لام ہے پر ہوگا, پہلے پیش ہے. إلا ليعبدوا الله إلا ليعبدوا الله مخلصين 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 له الدين له الدين. یہاں ملا کر پڑھیں گے, اوپر لا کی علامت ہے. له الدين الدين حنفاء له الدين حنفاء. مد متصل ہے, اس کو آپ پانچ حرکات کھینچیں گے. ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة وذلك دين القيمة.